So hello and assalamu alaikum viewers. My name is Mohammed Ali. I am student at Rehan School Islamabad campus level 1 student. तो जैसा कि आपको पता है हम जब भी आते हैं किसी न किसी नई किसी न किसी नए गेस्ट के साथ आते हैं जिसके साथ हम इंटरव्यू करते हैं और उनकी लाइफ जर्नी और उनकी रेहान स्कूल की जर्नी के बारे में जानते हैं। तो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम फाइजा। जी वालेकुम अस्सलाम। फैज़ा तो मेरा आपसे पहली गुजारिश ये होगी कि आप अपना छोटा सा इंट्रोडक्शन करा दें हमारे व्यूअर्स को ताकि जो लोग आपको जानते नहीं हैं वो जान सकें। जी ठीक है, तो मेरा नाम फिजा सदीक मोहम्मद शादी है और मैं हादसुम नगर कैंपस में लेवल 1 के स्टूडेंट हूँ और मेरा रोल नंबर 36 है और यहाँ मैं एआई की तालीम ले रही हूँ। वेल डन। तो मेरा आपसे पहला क्वेश्चन ये होगा कि आपको रेहान स्कूल के बारे में कैसे पता चला? जी अपना क्वेश्चन रिपीट करें, मुझे आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा हल्की आ रही है। जी जी, मेरा आपसे क्वेश्चन ये था कि आपको रेहान स्कूल के बारे में पता कैसे चला? जी, तो मुझे रेहान स्कूल के मेरी मदर को रेहान स्कूल के बारे में फ़ेसबुक के थ्रू पता चला, क्योंकि उनके सामने सरहान की वीडियो आई और वो सरहान को पहले से बहुत जानती, मतलब पहले से जानती थी। जब मैं 7th क्लास में थी तो मतलब फाइनल्स कंप्लीट कर रही थी, तो उस टाइम से मेरी मदर जानती थी रेहान स्कूल को। तो फिर उन्होंने मतलब फिर वो सूजी वगैरह हर एक चीज़ को जानती थी। फिर उनको पता चला कि अब मेरे फाइनल्स भी ख़त्म हो गए, जून जुलाई की छुट्टियाँ भी हैं, तो मम्मा ने फिर मुझे इस स्कूल में एडमिशन करवाया, मतलब मेरे फादर ने। अच्छा, तो फैज़ा आपने बहुत अच्छा। तो आपको रेहान स्कूल में कितना वक्त हो चुका है? जी मुझे 8 महीने हो चुका है। 8 महीने, वेरी गुड। तो आपका जैसे कि आपने इन 8 महीनों में अपने अंदर क्या इम्प्रूवमेंट देखी है हमारे व्यूअर्स को एक्सप्लेन कर दें। जी, मैंने अपने अंदर जो इम्प्रूवमेंट की वो अपने टास्क के अंदर की, जैसे कि मेरे को एडिटिंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो और उसमें मेरी बहुत अच्छी स्किल्स भी हैं, तो मैं एडिटिंग को अपनी एडिटिंग में काम करती हूँ, अपनी पोस्टों को बेस्ट करने की कोशिश करती हूँ और अपनी जो हम अपने जितने भी डेली टास्क करते हैं उन सबको मेरी कोशिश होती है कि उन सबको और अच्छा करूँ। और अभी तक फ़िलहाल मैं भी अपने टास्क ही कर रही हूँ और मेरी बेस्ट स्किल्स है वो एडिटिंग में है। अच्छा, मतलब आपका फिर फेवरेट टास्क कौन सा है? जी। फेवरेट टास्क कौन सा है? जी एडिटिंग है। ओके, तो आपका ऐसा कौन सा टास्क है जो आपको बोर करता हो थोड़ा या वो आपको अच्छा ना लगता हो? नहीं मैं बोर तो नहीं, मतलब मुझे बोर ही कह लो। वो लेक्चर बनाने में लगता है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और उसको पूरे सॉन्ग कंप्लीट होने तक का हमें पूरी तस्वीरें इमेज वगैरह सब करने होते हैं। ओके, तो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि आप ये जो आपको पता है जैसा कि जो हमारे जो टास्क होते हैं उनमें जो दो कॉमन टूल्स हम यूज़ करते हैं, एक है चैट जीपीटी और दूसरा है कैनवा। तो सबसे पहले आप हमारे व्यूअर्स को चैट जीपीटी के बारे में थोड़ा बता दें ताकि जो व्यूअर्स इस टूल को एआई टूल को नहीं जानते वो अच्छी तरह से जान सकें। तो जैसे कि फिर तो मैं कह रही थी कि हम कैप का हमारा जो एक चैट जीपीटी है, तो उसका उसमें वो हम लोग वर्ल्ड में सो फैज़ा, मेरा आपसे सवाल ये था कि आप हमारे व्यूअर्स को चैट जीपीटी के बारे में थोड़ा डिस्क्राइब कर दें कि वो चीज़ होती क्या है। की आवाज़ नहीं आ रही, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी आप थोड़ा ज़ोर से बोलना है कि यहाँ बहुत ज़्यादा शोर हो रहा है, तो इसकी वजह से आपकी आवाज़ बहुत अटक-अटक के आ रही है। तो मैं आपसे कह रहा था कि आप हमारे व्यूअर्स को थोड़ा बहुत चैट जीपीटी के बारे में बता दें कि ये है क्या और ये हमारी मदद कैसे कर सकता है।
जी, तो चैट जीपीटी के बारे में मैं उनको यही बता रही थी कि इसमें काफ़ी नए-नए फ़ीचर्स आ चुके हैं और इसमें हम लोग जो भी मतलब होता है, हमने अगर कल कोई काम किया और हम लोग चैट जीपीटी वो नहीं हट नहीं जाते। जैसे हम फॉर एग्ज़ाम्पल अब हम कल कोई भी होता है, हम लोग या फिर क्रॉस का बटन दबाते हैं, हट जाता है। लेकिन चैट जीपीटी में ऐसा कुछ होता है कि हमारी जो जैसे हम बोलेंगे अम जो हमारा प्रीवियस कुछ जो भी होता है वो 7 दिन में हमने ये किया, जो कुछ चीज़ें होती हैं वो भी हमारे पास रखता है। उसमें जो नए-नए फीचर्स आए हैं वो ये है, हम उसको माइक और हम उसको वॉइस के तौर पे भी बोल सकते हैं। और उसके साथ में जो एक और आया है जिसमें वो हमें ओरली भी बता सकता है और इसमें हम हर लैंग्वेज में बात कर सकते हैं। और चैट जीपीटी में और भी अभी नए नए फीचर आ रहे हैं और अब इसमें प्रो भी आया है और जिस कोई प्रो भी इस्तेमाल करता है और प्रो इसमें इमेज वगैरह बनाने की भी बहुत चीज़ें होती हैं। चलिए, आपने चैट जीपीटी को बहुत अच्छा डिस्क्राइब किया। तो अब आप ज़रा हमारे व्यूअर्स को कैनवा के बारे में बता दें, इसी तरह जैसे आपने चैट जीपीटी को डिस्क्राइब किया है। जी, तो मैंने उनको कैनवा के बारे में ये बताऊँगी कि वो भी एक एआई टूल है जिसमें हम अपनी सारी पोस्ट वगैरह बनाते हैं कैनवा के थ्रू। और जैसे मैं हम थंबनेल्स भी बना सकते हैं, स्टोरीज़ भी बना सकते हैं और भी एक्स वाई ज़ेड बहुत सारे काम होते हैं हम जो उसमें कर सकते हैं। और उसमें हम रिसेंटली उसमें वो भी हमें इमेज जनरेट कर सकता है। अगरचे हम फेसबुक पोस्ट को इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो उस हिसाब से हमें पेज बना के देगा और उसमें हम यूज़ कर सकते हैं। उसमें हम लोग टेक्स्ट भी का भी ऑप्शन होता है, हम उसमें कोई भी टेक्स्ट भी लिख सकते हैं और कलरिंग पेंसिल का भी होता है वो भी बता सकता है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कैनवा के अंदर जिससे हम बहुत मतलब यूट्यूब थंबनेल चाहिए वो बता देगा। हर स्टोरी वगैरह मुल्ला नसरुद्दीन और एक्स्ट्रा जो कुछ भी होता है वो सब बता देता है। तो आपने कैनवा को बहुत अच्छा डिस्क्राइब किया। तो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि आप को अगर रिहान स्कूल का हेड बना दिया जाए तो ऐसी कोई चीज़ें जो आप इसमें चेंज करना चाहें या कुछ चीज़ें लाना चाहें अपने तरीके से? नहीं, मैं कुछ भी चेंज नहीं करूँगी। हाँ, जो अगर नेट वेट का मतलब यहाँ पे थोड़ा इश्यू होता है तो मैं यही कोशिश होगी कि मैं मतलब नेट को अच्छा कर सकूँ। यहाँ पे नहीं मतलब नेट का थोड़ा इश्यू होता है जिसकी वज़ह से थोड़े-से टास्क हम लोग जैसे हम कन्वर्सेशन कर रहे हैं, इसमें थोड़ा नेट का इश्यू हो रहा है। तो फिर ये बाद में अगर हम होगा तो फिर किसी भी बच्चे को मुश्किल नहीं आएगी काम करने में। और बाकी तो मैं कुछ भी इसके अंदर चेंज नहीं करूँगी क्योंकि ये स्कूल जो है बहुत सही है क्लास के हवाले से और हर चीज़ के हवाले से। तो माइक म्यूट है। सॉरी सॉरी, मैंने आपसे क्वेश्चन ये था कि आप रिहान सर से मिली हुई हैं? आपकी आवाज़ नहीं आ रही। तो फ़ैज़ा मेरा पिज़्ज़ा। इधर से इसको ना उठाए, इसको ना उठाए। क्यों नहीं हो रहा है? सब्र करें, अब मेरा नेट प्रॉब्लम आ रहा है। अब ये रिज्यूम नहीं हो रहा यार, ये क्या मसला है? तो फ़िज़ा, मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये था
کہ آپ ریحان سر سے ملی ہوئی ہیں؟ جی میں سرحان سے مطلب ریسنٹلی ملی ہوئی، اس طریقے سے نہیں ملی کہ میں نے ان سے سوال کیا ہو کوئی، تو میں نے اس طریقے سے میں جیسے کہ ایکسپو میں ملی تھی، میرج ہوٹل میں ملی، 3 بار میں سرحان سے ملی ہوں، سیلفیز وغیرہ ہے، لیکن سوال اس طریقے سے کچھ نہیں کیا۔ اوکے تو اوکے تو فضا میں آپ نے اچھی بات ہے پہلے ہی بتا دیا کہ آپ نے ان سے کوئی سوال یا ایسی چیز نہیں کی، تو آپ نے ان کی کوئی حرکت ایسی نوٹ کی ہے جو بہت اچھی کرتے ہوں وہ، ان کے بات کرنے کا طریقہ آم، یا کہہ سکتے ہیں کہ مطلب وہ نہیں ہے، ہر کو اچھا ہے، مطلب وہ اپنے اسکول کے بارے میں موٹیویٹ کرتے ہیں اور ان کو کام بہت جلدی دیتے ہیں، جیسے کہ کوئی بھی کام کرو تو اس کو کوئی کام نہیں بھی کر رہا ہو تو اس کو کام دے رہے ہیں تاکہ اس کام سے ارننگ کر سکے، تو ان کی یہ سب سے اچھی عادت لگی، جہاں جہاں بھی وہ گئے تو مطلب نہیں جو مطلب جن کا کام چل نہیں رہا ہوتا ہے یا پھر کچھ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو ان کو بہت اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کر کے ان کو کام دے دیتے ہیں۔ ویری گڈ، تو آپ نے بہت اچھا بتایا کہ وہ لوگوں کو کام دیتے ہیں، اصل میں ان سے نہیں ملا ہوا تو میں اسی لیے آپ سے اتنے سوال کر رہا ہوں ان کے بارے میں۔ تو چلے میں اپنے نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھتا ہوں، اب میں آپ کے والا کی طرف بڑھوں گا کہ یہ جو آپ نے ای کامرس والی رکھا ہوا ہے، یہ جو آپ نے ای کامرس والی رکھا ہوا ہے اس میں آپ نے کیا سوچ کے کیا دیکھ کے ای کامرس والی رکھا ہے؟ جی بالکل، میں نے جو کہہ سکتے ہیں کہ جو میں نے ای کامرس والی چوز کیا ہے تو وہ میں نے اس لیے میں سب سے پہلے تو اس کا ریزن تھا کہ میری مدر نے مجھے کہا تھا کہ اس کو اپنے نام کے آگے لگاؤ، تو میں نے اپنے نام کے آگے لگایا۔ میں نے ای کامرس لیے، میری مدر نے کہا ای کامرس لے لو، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ جانتی تھی اسکول کے بارے میں، ان کو ہر ایک چیز کے بارے میں پتا تھا، تو پھر اس طریقے سے اور میں نے اپنے نام کے آگے ای کامرس لگایا، اور یہ بھی ایک طریقے سے کہہ سکتے ہیں کہ بزنس ہم اپنا کام کرتے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ کی امی نے آپ کو بولا تھا کہ آپ ای کامرس والی رکھیں، لیکن آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ ای کامرس کی مدد سے کیسے مطلب لوگوں کی پاکستان کی ہیلپ کیسے کر سکتی ہیں کامرس کی مدد سے؟ کہہ سکتے ہیں کہ میں ان کی ہیلپ ایک اچھا بزنس کر کے، یا فرسٹ آف آل تو مجھے خود بھی مطلب اپنا کام کرنے کے لیے ہر ایک چیز کی ضرورت ہوگی، لیکن اس کے بعد جو انسان کے پاس پیسے نہیں ہوں اس پہ ہم ان کو پیسے دے کر فری میں دے سکتے ہیں، تاکہ اس کی وجہ سے ان کا مدد ہو جائے اور نقصان وغیرہ تو نہیں ہوگا، کیونکہ اگر ہم کسی ایک اچھے انسان کو اپنا کام کروا رہے ہیں تو وہ تو اچھی بات ہوگی، پھر اس سے ہمیں اور اچھا مل سکتا ہے، تو اس میں ہم ان کو ایک کہہ سکتے ہیں کہ ان کی ضرورت مند چیز ہم ان کو دے سکتے ہیں۔ ویری گڈ، تو آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ آپ پیسے کما کے لوگوں کی مدد کرنا چاہتی ہیں اور ان کی پرابلم سالو کرنا چاہتی ہیں۔ ویری گڈ، میرا بھی یہی ہے کہ میں بھی بہت زیادہ پیسے کما کے پاکستان کے مشکلات ختم کروں گا۔ ویری گڈ، تو میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہوگا فضا کہ مطلب ان چیزوں سے ہٹ کر اب میں آپ کے فیورٹس کے بارے میں جاننا چاہوں گا، آپ تیار ہیں؟ جی تیار ہوں، آپ اسٹارٹ کریں۔ جی سب سے پہلے میرا آپ سے کوشچن یہ ہوگا کہ چائے اور کافی؟ میں دونوں پسند کروں گی، مطلب ان سمرس آئی لائک ٹی اینڈ ونٹرز آئی لائک کافی۔ اوکے، تو آپ کوئی اپنی 3 فیوریٹ پرسنالٹیز بتا دیں ہمیں۔ تھری فیوریٹ پرسنالٹیز: حضرت آدم علیہ السلام، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ دی پیرنٹس اینڈ مائی پیرنٹس۔ چلیں، آپ نے حضرت اعظم علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا، بہت اچھی بات ہے، لیکن دنیا میں ایسا کون سا انسان ہے جس کی چیزیں فالو کرتی ہوں، یا کوئی ایسا کامیاب انسان؟ ریپیٹ کر لیں اپنا کوشچن، آپ کی آواز بہت ہلکی آ رہی ہے اگین۔ اوکے، تو جیسا کہ آپ نے بتایا کہ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا، اور اس کے بعد پھر اب میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہوگا کہ آپ کوئی مطلب دنیا میں ایسا انسان جو کامیاب ہو
مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی اگین. آپ پلیز دیکھیں آپ کی کوئی. تو فضا، میرا آپ سے کوشچن یہ تھا کہ دنیا میں ایسا کوئی انسان جو ایک کامیاب انسان ہو اور آپ اس کو پسند کرتی ہوں یا اس کی چیزیں کاپی کرنے کی کوشش کرتی ہوں، ایسا کوئی انسان ہے؟ انسان تو نہیں. مائک کھول لیں اپنا آپ. آپ کے سبلنگس کتنے ہیں؟ مجھے ملا کے 4 سبلنگس ہیں. اوکے، تو ایسا کوئی سبلنگ جو آپ کے ساتھ ریحان اسکول میں پڑھتا ہو؟ نہیں، ایسا کوئی بھی نہیں ہے. اوکے، تو اگر آپ کو موقع ملے ان کو اگر یا آپ کے وہ پوچھے کہ آپ کر سکتی ہیں کہ نہیں، آپ ان کو لانا پسند کریں گی ریحان اسکول میں؟ اگرچہ میں سیکھ لوں گی ساری چیزیں تو میں ان کو سکھا لوں گی ان کو اسکول کے میں. اگر وہ نہیں سیکھنا چاہتے ہیں مجھ سے تو وہ اسکول کو جوائن کر لیں. سوری، اگر آپ کو موقع ملے کہ آپ ان کو یہاں پر داخل کرائیں تو اگر گھر میں ہی سکھائیں گے ان کو، نہیں ریحان اسکول میں نہیں جائیں گی؟ نہیں، میں کہہ رہی ہوں کہ میں نے جتنی بھی میری سب کچھ چیزیں جو میں سیکھ رہی ہوں تو میں ان کو سکھا دوں گی نا. اور اگر وہ مجھ سے نہیں سیکھنا چاہتے تو پھر وہ مطلب پھر وہ اسکول میں ساری چیزیں سیکھ لیں، یہ کہہ رہی ہوں. اوکے اوکے اوکے، سوری. تو تو میرا آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ ہوگا کہ آپ اپنی ڈیلی کی روٹین، ریحان اسکول کی روٹین، مطلب جب آپ اسکول میں آتی ہیں اس طرح یہ ساری پورے دن کی روٹین شیئر کر دیں. اوکے، تو میں ایز یوزول میں صبح اٹھتی ہوں، پھر نماز وغیرہ کے بعد جب میں اسکول آتی ہوں تو اسکول میں آنے کے بعد ہم لوگ اپنی اسمبلی کرتے ہیں جس میں ہم یوگا، میڈیٹیشن اور اپنی پوری اسمبلی کو کمپلیٹ کرنے کے بعد ہم لوگ کلاس میں آتے ہیں. کلاس میں آنے کے بعد ہم لوگ اپنا انٹرویو کرتے ہیں. انٹرویو لینا اور دینا، اور اس میں مطلب کبھی دیر ہو جاتی ہے، کبھی جلدی بھی ہو جاتا ہے. اور پھر کال نہیں لگاتے ہیں. اس کے بعد پھر ہماری 10:30 بجے بریک ہو جاتی ہے جیسے کہ ابھی ہوئی بھی ہے. اور ابھی اس کے بعد ہم لوگ اس اپنا اور ٹاسک ہوتے ہیں جیسے کہ اب اسٹوری کیمرا بنانا ہوتا ہے. اس کے بعد ہمیں کوڈنگ کی کلاس ہوتی ہے. جو کوڈنگ میں ہوتے ہیں تو وہ کوڈنگ کا ٹاسک کرتے ہیں، اور جو ایڈیٹنگ میں ہوتے ہیں تو وہ ایڈیٹنگ کا ٹاسک کرتے ہیں. تو ہم لوگ کی پھر 12:30 بجے چھٹی ہو جاتی ہے. پھر گھر جانے کے بعد مدرسے جاتی ہوں. مدرسے جانے کے بعد 4 بجے آنے کے بعد ٹیوشن جاتی ہوں. پھر ٹیوشن سے آنے کے بعد میں 8 بجے آنے کے بعد جیسے کہ کوئی ٹاسک رہ گیا یا اسکول میں کوئی نیٹ کا ایشو ہوتا ہے تو پھر وہ ٹاسک گھر پہ کرتی ہوں. اس کے بعد میری روٹین یہاں پہ ختم ہو جاتی ہے. اوکے، تو آپ ایسا کوئی ایڈوائس جو میرے فائدے کی بھی ہو، ہمارے ویورز کے فائدے کی بھی ہو، آپ ہمارے ویورز کو دے رہے ہیں؟ تو ان کے لیے ایک سمپل سی ایڈوائس ہوگی کہ اس اپنے ٹائم کو بہت زیادہ اسپیشل رکھیں، کیونکہ اگر آپ اپنے ٹائم کو لاس کر دیں گے تو وہ پھر دن دوبارہ نہیں آئے گا. کیونکہ ہم اپنا صرف فیوچر دیکھتے ہیں اور پریزنٹ دیکھتے ہیں. ہم کبھی بھی اپنا پاس نہیں، ہم پاس سوچ سکتے ہیں کہ ہم نے اس ٹائم یہ ٹائم کو کیوں نہیں سیٹ کیا. ہم مطلب فیوچر اور پریزنٹ کو اب دیکھیں گے، کیونکہ نہیں پاسٹ تو چلا جاتا ہے، پاسٹ نیور کم. تو اپنا جو بھی ٹائم ہوتا ہے اس کو اسپیشل رکھیں. اوکے، تو آپ نے اپنی بہت اچھی ایڈوائس دی. تو ہم اپنے انٹرویو بھی یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے اپنا اتنا قیمتی وقت میرے انٹرویو کے لیے نکالا تو سو ویئرز، یہ تھا آج کا ہمارا انٹرویو وتھ فضا، ای کامرس والی. مجھے تو اچھا لگا. امید ہے کہ آپ کو بھی اچھا لگا. ایک نئے گیسٹ اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ. مل کے نہ لگائیں گے. پاکستان زندہ باد.